اس سے پہلے کہ سناؤں گنگناؤں آئیے جھوم جھوم کے بارگاہ رسالت والے رسالت میں حدیث درود پیش کر لیں. پڑھیں اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ. مطلب نظر نظر میرے حوصلے سے توجہ سمجھو. میری ہر سا سنا میں مصطفیٰ لے کر روان ہو ادھر جو سری لنکا کا نقشہ بنا کے کٹ کے بیٹھے ہیں تھوڑا سٹ کے بیٹھے تو مزہ آئے گا کہ میری ہر سا سنا میں مصطفیٰ لے کر روان ہو ہر سا سنا میں مصطفیٰ لے کر روان ہو بدر میں رایہ ہو تو من میں رایہ ہو میری ہر سا سنا میں مصطفیٰ لے کر رواں ہو. دیکھیے گا پہلا شعر ہے کہ کئی راتیں گزاری ہجر طیبہ میں میرے آقا جل جل کر دھواں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عشق مصطفیٰ عشق مصطفیٰ. آپ قربانی نہیں دے ہمارے حنچت سیوانی صاحب روزانہ جب سے کرتے لیکن صرف میری محبت میں جبکہ میں جانتا ہوں ان کے کھانے کا وقت ہو لیکن میری محبت میں بیٹھے اللہ ان کا بیٹھنا بدن میرا یا ہووے تو من میرا وہاں شیر دیکھیے گا کہ وہ دربار حبیب کبریا ہے مومنوں سن لو وہ دربار حبیب کبریا ہے مومنوں سن لو میرا من میرا وہاں وہ دربار حبیب کبریا ہے مومنوں سن لو وہ دربار حبیب کبریا ہے مومنوں سن لو دن میرا یہاں ہووے تو من میرا وہاں ہووے. اچھا یہ بنگال ہے یہاں ہم لوگوں کے ساتھ مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ ہم لوگ اصل میں رات کے مولوی ہیں لیکن دن کے پیر بھی اور پیروں کو جو ہے دن میں بھی آنا نہیں پاتا مقرر تو سوتے سوتے جی جی تو چلو اس خانقاہ سے میں آپ کو ایک تعویذ دے رہا ہوں اسے لے کے جائیں گے ٹھیک ہے حضرت تعویذ چاہیے نا یہ تعویذ اینٹی ڈپریشن اچھا نہ ڈپریشن ہوگا نہ پینک ہوگا نہ الجھن ہوگی نہ گھبراہٹ ہوگی تعویذ ہی ہے عمل کرنا ہے یہی تعویذ ہے کیا چلو اے عاشقو طیبہ لیے سوگا زندگی کے ساتھ کہ چلو اے عاشقو طیبہ لیے سوگات عاشقو کی چلو اے عاشقو طیبہ
پوری توجہ کے ساتھ دیکھیے رفعت کہتے ہیں بلندی کو کسے کہتے ہیں رفعت بل اسی کی جمع ہے اردو میں رفعتوں توجہ چاہوں گا سبھی کی رفعتوں کی حد مکان تک تھی مکان تک ہے سبھی کی رفعتوں کی حد مکان تک تھی مکان تک ہے سبھی کی رفعتوں کی حد مکان تک تھی مکان تک ہے نبی کی رفعتوں کی حد نبی کی رفعتوں کی حد مکہ سے لامکہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت حضور نورانی میاں صاحب قبلہ حضور نورانی میاں صاحب قبلہ اور سے عتیق ملت میرا یہاں صاحب ایک بالکل خالص مولانا خالص جو ہے وہ نعت کا ایک شعر ہے سنجل صاحب کی خاص توجہ چاہوں گا میاں دیکھیے گا خالص نعت کا شعر کیا کہ رخ بشر سے ہے بلل گے سوا رزے تاب رخ بشر سے بلل گے سوا نظر مازاغ دل یاسین ابو کہہ کر شاہ میاں بابا نعرہ تکبیر جے بولو یار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ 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 یار یہ نعرہ لگوا رہے ہیں چندہ نہیں مانگ رہے ہیں چندہ والا معاملہ ہو گیا ایسا نعرہ لگاؤ کہ لگے کہ ہاں سننے والے نہیں سنت والے کہ خدا لینے متوں کے کل خزانے دے دیے خدا لینے متوں کے کل خزانے دے دیے مکتا جو ہے بڑا ایک بہت ہی مشہور خیال ہے بس اس خیال کو میں نے ایک نیا لباس پہنا اور خیال کس کا استاد شہ سوار اہل سخن برادر امام اہل سخن حضرت مولانا حسن رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور زمانہ تقریباً تمام نقبہ اجلاس جو ہے جو نقیبان گرامی ہیں وہ اس شعر کو کبھی نہ کبھی ضرور پڑھتے ہیں کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بدر محشر کا تمہاری شان محبوبی دکھائی جائے
کہ فقط اتنا سبب محشر بپا کرنے کا ہے نور فقط اتنا سبب محشر بپا کرنے کا ہے نبی کی شان محبوبی سر پہ شرشایا ہو بدن میرا یہاں ہو